بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں آپ کا میزبان مراد علی شاہ حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج گاؤں میں منگنی ہے, دکھائیں گے مہمانوں کو بھی دکھائیں گے. آج بھائی منگنی ہے, میرے بھائی کی لڑکی کی منگنی ہے. بھائی آج مہمان آئیں گے باہر سے اور یہ ان کے لیے سیٹ اپ بنایا ہوگا. یہ اجرے میں کرسیاں رکھی ہوئی ہے, دیکھیں ابھی مہمان آئے نہیں ہیں, مہمانوں کا انتظار ہو رہا ہے. بھائی اور یہ لوگ ہیں مال لے کے, کچھ اپنے رشتہ دار ہیں, یہ انتظار کر رہے ہیں بھائی مہمانوں کا. اب مہمان آئیں گے, کرنل شیر گاؤں ملک آباد سے مہمان آئیں گے. یہ میرا چھوٹا بھائی ہے سیٹ پہ جو بیٹھا ہوا ہے. سنگا اور یہ میرا چاچا ہے بھائی ترسنگ ہے خی, اور یہ میرا بڑا چاچا. یہاں پہ مہمانوں کو بٹھایا جائے گا, یہ بیٹھنے کے لیے جگہ بنایا. اور یہ جگہ چائے دینے کے لیے بنایا. یہ دیکھیں کپ وغیرہ پڑے ہوئے سارے. یہاں پہ مہمان آئیں گے اور بیٹھیں گے, چائے پئیں گے. اور یہاں پہ بھائی ایڈم والے بیٹھے ہیں, مٹھائی بنا رہے ہیں, پلیٹ ہیں. السلام علیکم. یہ بھائی کرے والا پکڑا والا مہمانوں کے لیے مٹھائی بن رہی ہے بھائی. یہ پلیٹیں بھری جائے گی اور پھر اس سائڈ پہ دیے جائیں گے. یہ سارے ایڈم والے اور یہ بھائی ان کا بڑا, یہ حاجی صاحب ان کا بڑا ہے بھائی. یہ ایڈم کا پروگرام اس نے سنبھالا ہوا ہے. دیکھیں آنا مانگ پا رہے جی, میں بالکل صبر نہیں ہے بھائی. یہ دیکھیں تین چار دانے مٹھائی کھا گیا یہ ایڈم والے, اور ایڈم والے پہلے پہلے اپنا کام کر دیا بھائی. دیکھیں ابھی کچھ دیر بعد مہمان آئیں گے اور مہمانوں کو بٹھا کے پھر چائے پلائیں گے. یہ بھائی مہمانوں کے لیے پلیٹیں بنائی گئی, یہ سادہ مٹھائی اور وہ چمچم وغیرہ, اور ساتھ میں نمک پارے بھی. آہستہ آہستہ لوگ آ رہے ہیں بھائی, یہ محلے کے لوگ ہیں اور ان کو دعوت دی گئی ہے. یہ لوگ چائے لے کے آئیں گے, یہ چائے لے کے آنے والے لوگ ہیں بھائی. یہ آ گئے مہمان, ابھی آئیں گے. السلام علیکم. یہ جی مہمان آنے شروع ہو گئے, آ گئے باہر کھڑے ہوئے بھائی گاڑیوں میں, گاڑیوں سے اتر کے.
آئیں گے اندر کچھ مہمان موٹر سائیکل والے آ گئے یہ موٹر سائیکل اور جو گاڑی میں وہ آنے والے ملیں گے سب سے سٹاپ کم یہ جی مہمان آ گئے اور یہ جو کھڑے ہوئے یہ محلے کے لوگ اور میرے رشتے دار مہمانوں کو بھائی بٹھایا گیا منگنی ہے یہ بھائی مہمان پہنچ گئے کرنل شیر کلے یہ بھائی سارے مہمان پہنچ گئے یہ بھائی میرا بچپن کا دوست ہے میرا ماموں کا لڑکا سارے کا سنگ ارورا زندگی سنگ روانہ تھا اللہ دے پسور سا تیار اور یہ بھائی اس کے بیٹے کی منگنی کاکا سنگے اور پسور والے اللہ ہم پخیر رسو یہ سارے مہمان ہیں بھائی Thank you.
भाई मेहमान पहुंच गए, बैठ गए, भाई पानी पी लिया, अभी चाय का प्रोग्राम होगा, चाय पिलाएंगे और उसके बाद दवाए खैर करेंगे। भाई मंगनी का रसम पूरे होते हुए भाई ये लोग चले जाएंगे। ये सारे मेहमान हैं, कर्नल शेर गाँव से आए होंगे। ये कर्नल शेर गाँव और फजल आबाद से आए हुए भाई ये लोग, ये सारे ये हमारे मेहमान हैं। बहन जी की मंगनी है आज हमारी। गाँव के और रिश्तेदार बैठ गए भाई, और ये साथ में मौलवी साहब बैठ गए। ये निकाह हम शुरू करेंगे और उसके बाद मेहमानों को भाई चाय पिलाई जाएगी। के नरोरा उस्ताद जी बिस्मिल्लाह कहे। मौली साहब ने निकाह पढ़वा दिया और ये भाई मिठाई पिलाई जाएगी। ये भाई चाय की तैयारी हो रही है, मिठाई की प्लेटें रखी जा रही है भाई। ये भाई मिठाई आ गई, अब इसको चटाई पे रखेंगे और फिर मेहमानों को उठाया जाएगा। बाहर बैठे हैं और यहाँ पे लेके आएंगे, चाय पियेंगे सारे मेहमान और चाय पीने के साथ भाई मंगनी का रस्म पूरा हो जाएगा। ये मोहल्ले के लोग हैं भाई, सारे खिदमत कर रहे लेन पे खड़े हुए सारे लोग, चाय लेके आ रहे, मिठाई लेके आ रहे। ये देखें भाई रियादा देखिए सलू सलू मानों को उठाया गया और यहाँ पे अंदर लेके आएंगे इनको। राधे अरोरा ये भाई मेहमान बैठ गए चाय पीने के लिए। ये कर्नल शेर गांव के मेहमान है भाई। ये
كبير اذا يبدل الشجاع لا ديزا ما ادري صح عشان ಪಾಟಾಕಿ ಮಾಡಿರುವ ಕಾರು بھائی سارے مہمانوں نے چائے پی لیا اور باہر آ کے بھائی چارپائی میں بیٹھ گئے ابھی لیڈیز کا کام ختم ہوگا تب جا کے بھائی اپنے اپنے گاڑی میں بیٹھیں گے اور گاؤں جانے کی تیاریاں کریں گے ابھی لیڈیز کو چائے پلائی جا رہی ہے اور یہ بھائی ساتھ میں مٹھائی بھی تقسیم کر رہے بھائی تا تو چیوس کرا خپا سر باندھے ان لوگوں نے بھی چائے پی لی ساتھ میں ہمارا مولوی صاحب بیٹھا ہوا ہے مسجد کا استاد ہے پیش امام میں بھائی مہمان چلے گئے اور جو گھر کے مہمان ہیں وہ باقی ہے پڑوسی باقی ہے بھائی بیٹھے ہوئے گپ شپ لگا رہے یہ بھائی جگہ خالی ہو گئی لوگ چلے گئے سارے پروگرام کو ختم کر دیں ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ چاہیں گے اجازت اللہ حافظ